بجٹ کے خلاف ریلی اپوزیشن کی کال پر آج تو اس میں 100-200 بندے اگر یہ تعداد لاکھوں میں بدل گئی تو ہماری کرسیوں کو اکھاڑ دیں گے بھون دو انہیں یہ معاشرہ یہ ملک یہ سسٹم ہی کچھ ایسا ہے یہاں پہ سب سے بڑا گنہ گار اسی کو سمجھا جاتا ہے جو بے گناہ ہو سب کے سامنے رشوت مانگ رہا ہوں یہی کہنا چاہتے ہو نا تم میں اکیلا نہیں کھاتا سب کھاتے ہیں اس ملک کا سارا سسٹم گٹر بن چکا ہے اور یوں لگتا ہے جیسے کوئی صاف کرنے والا بھی نہیں ہے میں اس سسٹم کے ساتھ نہیں چل سکتا اس سسٹم کو اب میرے ساتھ چلنا ہوگا